अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास बेटा, हमने मौज़ूआती मुतालिया शुरू किया हुआ है पेज नंबर 56 पे। इसके 3 टॉपिक थे। पहले टॉपिक में से 3 पार्ट थे, तारफ़, हफाजत और फ़ज़ाइल कुरान। तो हमने कुरान मजीद का तारफ़ पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे इसकी हिफाजत और उसके बाद पढ़ेंगे इसके फ़ज़ाइल। तो आइए शुरू करते हैं सेकंड पार्ट, हफाजत कुरान। कुरान मजीद अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल शुदा किताब है। कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से नाज़िल शुदा है, यानी किसी इंसान का नाउज़ुबिल्लाह बनाया हुआ कलाम नहीं है। और इस चीज़ की गवाही खुद अल्लाह ताला ने कुरान करीम में दी है। इन्ना अंज़लनाहु, बेशक हमने इसे नाज़िल किया, कुरानन, कुरान को, अरबियन, अरबी ज़बान में, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम अकल कर सको, यानी समझ सको। इन्ना अंज़लनाहु कुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताकिलून, बेशक हमने इस कुरान को अरबी ज़बान में नाज़िल किया ताकि तुम समझ सको, ताकि तुम अकल कर सको। यानी ये कुरान करीम अल्लाह की वो अजीम किताब है जो अल्लाह ताला खुद गवाही दे रहे हैं कि हमने इसको अरबी ज़बान में नाज़िल किया। यानी कुरान करीम अल्लाह की नाज़िल शुदा किताब है। क्योंकि कुरान करीम अल्लाह की आखिरी किताब है, इसकी हिफाजत का जिम्मा भी खुद अल्लाह ताला ने लिया है। अल्लाह ताला का सूरतुल हिजर में फरमान है, इन्ना नाहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, बेशक ये जिक्र हमने ही नाज़िल किया है, व इन्ना लहू लहाफिज़ून, और हम ही इसके मुहाफिज हैं। इन्ना नाहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, बेशक ये जिक्र हमने नाज़िल किया, जिक्र से मुराद कुरान करीम, व इन्ना लहू लहाफिज़ून, और हम ही इसके मुहाफिज हैं। अब देखते हैं कि अल्लाह ताला ने, हम दुनिया में देख रहे हैं इतने 100 साल गुजर जाने के बाद भी कुरान करीम के एक लफ्ज, एक हरफ, एक ज़बर ज़ेर में एक थोड़ी सी भी गलती नहीं हुई। कोई इसको चेंज कर ही नहीं सका, क्योंकि जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने लिया है उसमें कोई को तब्दीली किस तरह से कर सकता है। हम देखते हैं कि हक सुब्हानहू व तआला, यानी अल्लाह ताला की हफाजत का ये वादा इस तरह से पूरा हुआ कि पूरी दुनिया में मौजूद कुरान मजीद के नुस्खों में एक लफ्ज या ज़बर ज़ेर का फ़र्क नहीं आया। यानी कुरान करीम पूरी कायनात में, पूरी दुनिया में मौजूद है, लेकिन कोई एक ज़बर ज़ेर भी चेंज नहीं कर सका। ये अल्लाह का बहुत बड़ा मौजज़ा है, ये अल्लाह की हिफाजत है कि कुरान करीम हमारे पास उसी तरह से है जिस तरह प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था। कुरान मजीद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक ही वक़्त में नाजिल नहीं हुआ, बल्कि करीबन 23 साल में थोड़ा थोड़ा नाजिल हुआ। जो ही कुरान मजीद की कुछ आयात नाजिल होती, यानी अल्लाह की तरफ से 23 साल में थोड़ा थोड़ा करके कुरान करीम नाजिल हुआ था। जैसे ही कोई आयात आती, नाजिल होती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातबे वही को बुलवा कर लिखवा देते थे। कातबे वही वो थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली वही को लिखते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रहनुमाई भी फरमाते थे कि इन्हें कौन सी सूरत में किन आयात के साथ रखा जाए। क्योंकि कुरान करीम जो हमारे पास मौजूद है, किताबी शक्ल में है, ये तरतीब तौकीफ़ी है। तरतीब नज़ूली वो थी जो आयात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होती थी, और तरतीब तौकीफ़ी वो है जो हमारे पास कुरान मजीद एक किताब की शक्ल में है। और ये तरतीब अल्लाह ताला ने प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई थी कि कौन सी आयत किस सूरत में, किस आयत से पहले या किस आयत के बाद रखी जानी है। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक मुकाम मुतय्यन था जहाँ वो अबारत रख दी जाती थी, यानी जो आयत मुबारक नाजिल होती वहाँ रख दी जाती थी। सहाबा कराम उसको साथ साथ याद कर लेते, हिफज करते रहे, और जो लिखना पढ़ना जानते थे वो साथ साथ लिखते रहे। यानी कुरान करीम प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में ही बहुत से सहाबा कराम को हिफज हो चुका था। जैसे ही कुरान करीम की आयात नाज़िल होती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा उसकी नकल करके ले जाते और याद करते। मुख्तलिफ औकात,
خصوصاً پانچوں نمازوں میں اس کی تلاوت کرتے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے۔ اس طرح جو جو قرآن مجید نازل ہوتا گیا، لکھا بھی جاتا رہا اور حفظ بھی ہوتا رہا۔ قرآن مجید کے بارے میں کفار نے کہا تھا، سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا، وقال الذین کفروا، جو لوگ کافر ہیں انہوں نے کہا، لولا نزل علیہ القرآن جملۃ واحدہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم ایک ہی دفعہ نازل کیوں نہیں ہوا؟ کذالک لنثبت بہ فؤادک، تاکہ ان کے دل اس سے مضبوط ہوں۔ جملہ تم واحدہ، ایک ہی دفعہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، ورتلناہ ترتیلا، ہم نے تو اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا ہے۔ وقال الذین کفروا لولا نزل علیہ القرآن جملۃ واحدہ، کفار ایمان نہیں لانا چاہتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آ کے کہتے تھے قرآن کریم ایک ہی دفعہ نازل ہونا چاہیے تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ورتلناہ ترتیلا، ہم نے اس کو تھوڑا تھوڑا نازل کیا۔ اللہ سے بہتر کون جانتا ہے کہ کون سی آیت کو کب اور کس وقت اور کس ٹائم میں نازل کرنا تھا، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ورتلناہ ترتیلا، ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا ہے۔ اس عمل میں صرف مرد ہی نہیں بلکہ خواتین بھی شامل رہی، یعنی قرآن پاک کو سننے، سمجھنے، لکھنے اور حفظ کرنے میں صرف مرد حضرات ہی نہیں، صحابہ کرام ہی نہیں، بلکہ صحابیات، امہات المومنین، اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین، تمام اس میں شامل تھے۔ ان کا جوش و جذبہ تھا، جیسے کوئی آیت نازل ہوتی تو وہ جوش و جذبے کے ساتھ، خوشی کے ساتھ قرآن پاک کو سمجھتے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنتے، سمجھتے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے اور اس کو حفظ کرتے۔ اس لیے قرآن مجید پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہی بہت سے صحابہ کرام، صحابیات، امہات المومنین اور اہل بیت کو حفظ ہو چکا تھا، اور بہت سے صحابہ کرام نے اس کی مکمل نقول بھی تیار کر لی تھی، یعنی مکمل اس کی جتنا قرآن پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نازل ہوا وہ ساتھ ساتھ لکھتے گئے، یہاں تک کہ جب قرآن پاک مکمل نازل ہو گیا تو بہت سے صحابہ کرام کے پاس اس کی مکمل نقلیں تیار تھیں، یعنی مکمل طور پر ان کے پاس لکھا ہوا محفوظ تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے رسول اکرم کے لکھوائے ہوئے تمام اجزاء کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقرر کردہ ترتیب کے مطابق یکجا کر کے محفوظ کر دیا۔ اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح سے آیات لکھوائی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان تمام آیات کو یکجا کر کے ایک کتابی شکل دی تھی، اور ترتیب وہی تھی جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے بتائی تھی، اسی ترتیب سے یکجا کر کے ایک کتابی شکل دے دی گئی تھی۔ آیات کی ترتیب اور صورتوں کے نام وہی تھے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مقرر فرمائے تھے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں ہی آیات کی ترتیب اور صورتوں کے نام بتا دیے تھے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے مختلف صحابہ کرام کے ساتھ مل کر ان کو کتابی شکل دینے کے لیے، یعنی قرآن کریم کو، یعنی آیات کو اور صورتوں کو کتابی شکل دینے کے لیے کام کیا، اور نام اور ترتیب اسی طرح سے تھے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مقرر فرمائے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں اس کی متعدد نقول تیار کرا کے تمام صوبائی دارالحکومتوں میں ایک ایک نسخہ کے طور پر بھجوا دی۔ متعدد مین بہت سی۔ حضرت عثمان غنی نے اپنے دور حکومت میں قرآن کریم کی جو کتابی شکل بنائی تھی ان کی مختلف کاپیاں تیار کروا کے ہر صوبائی دارالحکومت میں بھجوا دی، تاکہ لوگوں کو قرآن پاک کو سمجھنے پڑھنے میں کسی قسم کا مسئلہ پیش نہ ہو۔ آہستہ آہستہ جب اسلام پھیلتا گیا ہے اور عربیوں سے نکل کر عجم کی طرف پھیلتا گیا ہے تو وہاں لوگوں کو قرآن پاک کو پڑھنے میں مشکل ہوتی تھی، کیونکہ پہلے قرآن پاک پر اعراب نہیں تھے، تو یہ کام حضرت حجاج بن یوسف نے کیا۔ قرآن پاک کی حفاظت اللہ کے ذمہ ہے، اس میں کوئی بھی
ایک زبر زیر ایک نقطے کی بھی چینج نہیں ہو سکتی، کیونکہ جس کتاب کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے اس میں کوئی تبدیل کر ہی نہیں سکتا۔ یہ تھا ہمارا حفاظت قرآن۔ اب اس کے بعد ہم پڑھیں گے فضائل قرآن، پھر یہ ہمارا پہلا موضوعاتی مطالعہ قرآن مجید ختم ہو جائے گا۔ تو نیکسٹ میں ہم کریں گے فضائل قرآن۔ حفاظت بھی ہم نے کر لیا ہے، تعارف بھی کر لیا ہے، اور اب رہ گیا ہے ہمارا فضائل قرآن، وہ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کریں گے۔ اللہ حافظ۔